चलो ले चले तुम्हें उस गली जहाँ झूम उठे है हर कोई। ये है महफिले मंज़ूमात यहाँ हम सुनाए शायरी। आदाब सामईन, मैं हूं तलहा और आज आपके लिए फिर से लेकर हाजिर हो गया हूं महफिल मंजूमात फ्रॉम द हाउस ऑफ M&M स्पॉटलाइट। आह क्या शिकवा करूं मैं हाथ का उसके हिना, आह क्या शिकवा करूं मैं हाथ का उसके हिना, जब हुई मेरे लहू का रंग तब धोने लगा, जब हुई मेरे लहू का रंग तब धोने लगा। जी हाँ दोस्तों, आपने बखूबी पहचान लिया है। आज का हमारा मौजू है हिना, यानी कि मेहंदी। मेहंदी एक ऐसी चीज़ जो हम हर त्योहार पे, हर तीज पे, अपने घर के फेस्टिवल में, शादियों में, ब्याहों में, हमारे घर की औरतें, हमारे घर के मर्द भी अक्सर लगाया करते हैं, कभी बालों में, कभी हाथों में। तो हिना ऐसी चीज़ है जो आमतौर पे इस्तेमाल की जाती है और इसका रंग हमेशा से इसकी पहचान रहा है। आज चलिए जानते हैं कि अलग अलग शायरों ने हिना के ताल्लुक़ से कौन कौन से प्यारे प्यारे शेर कहे हैं। चलिए इस महफिल का आगाज़ करते हैं और आज की शुरुआत करते हैं अपने पहले शायर से। तो आज के हमारे पहले शायर हैं मुशफ़ी ग़ुलाम हमदानी साहब। उर्दू के एक बहुत ही क़द्दावर शायर, बहुत ही बेहतरीन कलाम कहते हैं, बहुत ही अच्छे शेर कहते हैं। आइए जानते हैं कि आज हमदानी साहब मेहंदी यानी कि हिना के ताल्लुक़ से कौन सा शेर कह रहे हैं। आइए समात फरमाते हैं। तन्हा न वो हाथों की हिना ले गई दिल को, तन्हा न वो हाथों की हिना ले गई दिल को, मुखड़े को छुपाने की अदा ले गई दिल को, मुखड़े को छुपाने की अदा ले गई दिल को। बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही प्यारा शेर है दोस्तों। शेर की गहराई को समझने की कोशिश कीजिए। कहते हैं कि सिर्फ हाथों की मेहंदी ही नहीं है जो हमारे दिल को ले जाती है, बल्कि तुम्हारी ये जुल्फ़ें, तुम्हारे चेहरे को छुपाना, तुम्हारे हाथों से अटखेलियाँ करना, ये सब हमारे दिल को बहुत लुभाता है, बहुत पसंद आता है। तो चलिए बढ़ते हैं अपने आज की शाम के अगले शायर की जानिब। बात कर रहा हूँ निज़ाम रामपुरी की। निज़ाम रामपुरी साहब बहुत ही उम्दा कलाम कहा करते हैं और आपको उनके बहुत सारे शेर मैंने ऑलरेडी सुनाए हैं। तो चलिए आज सुनाता हूँ कि हिना के ताल्लुक़ से यानी कि मेहंदी के ताल्लुक़ से निज़ाम रामपुरी साहब कौन सा शेर पेश कर रहे हैं। आइए समात फरमाते हैं। ये भी नया सितम है कि हिना तो लगाएं गैर, ये भी नया सितम है हिना तो लगाएं गैर, और उसकी दाद चाहे वो मुझको दिखा के हाथ, और उसकी दाद चाहे वो मुझको दिखा के हाथ। बहुत ही खूबसूरत शेर है दोस्तों। देखिए, एक जब आशिक होता है तो वो अपने माशूक़ से कुछ ना कुछ शिकायतें तो ज़रूर रखता है। उसी की बात कर रहे हैं निज़ाम रामपुरी साहब। कहते हैं कि जो महबूब अपने इश्क़ में बड़े मुब्तला होते हैं, उन्हीं में से एक महबूब को उनके माशूक़ ने अपने हाथों की मेहंदी दिखाई और उनसे तारीफ़ की गुजारिश की। मगर साहब उनका फरमाना ये है, यानी कि निज़ाम रामपुरी साहब का फरमाना ये है कि जब आपने किसी और से अपने हाथों पे मेहंदी लगवाई है तो उसकी तारीफ़ मैं क्यों करूं? अरे भाई, आपको अगर मुझसे तारीफ़ चाहिए तो ये हाथ मेरे हाथों में दें, मैं अपने हाथों से मेहंदी लगाता हूँ, तब वो रंग खिलेगा। बड़ी ही खूबसूरत, बड़ी ही प्यारी बात थी, बड़ा ही प्यारा शेर था। चलिए बढ़ते हैं अपने अगले शायर की जानिब। बात कर रहा हूँ कैफ अज़ीमाबादी की। कैफ अज़ीमाबादी बहुत ही उम्दा कलाम कहा करते थे, बहुत ही खूबसूरत शेर लिखे हैं उन्होंने। उन्हीं खूबसूरत शेरों में से एक शेर जो बेहतरीन सा है हिना के ताल्लुक़ से, आज इस महफिल में लेकर हाजिर हुआ हूँ। आइए आपकी खिदमत में पेश कर देता हूँ। समात फरमाते हैं। खुशबूए हिना कहना, नरमी सबा कहना, खुशबूए हिना कहना, नरमी सबा कहना, जो ज़ख्म मिले तुमको फूलों की ख़बा कहना, जो ज़ख्म मिले तुमको फूलों की ख़बा कहना। बहुत ही प्यारा शेर है दोस्तों। देखिए, कहते हैं कि
جب مہندی ہاتھ میں لگائی جاتی ہے تو رنگ آتا ہے، مگر ساتھ میں کچھ تکلیفیں بھی آتی ہیں، جیسے کہ بہت دیر تک اس کو لگائے رکھنا، اس کو مینٹین رکھنا، وہ بڑا مشکل کام ہوتا ہے۔ مہندی لگانے والے خوب اچھے سے سمجھ پائیں گے اس بات کو۔ تو اسی کا ذکر کیا ہے کہ خوشبو حنا کہنا، نرمی صبا کہنا، یعنی کہ وہ جو خوشبو ہے حنا کی، یعنی کہ مہندی کی، وہ انسان کے ذہن پہ کچھ ایسی رچ بس جاتی ہے کہ وہ مدہوش سا ہو جاتا ہے، اور وہ ایسی نرم ہوتی ہے جیسے کہ صبح کی ہوا۔ ایسا ہی کچھ اس شعر میں ذکر کیا گیا ہے حنا کے تعلق سے۔ ساتھ ساتھ کہا گیا ہے کہ محبت میں اگر آپ کو زخم ملتے ہیں تو ان کو پھولوں کی چادر سمجھیں، وہ زخم نہیں ہیں، وہ محبت کی جھڑیاں ہیں۔ چلیے بڑھتے ہیں اپنے اگلے شاعر کی جانب۔ بات کر رہا ہوں مستر خیر آبادی کی۔ مستر خیر آبادی کے کئی کلام میں نے آپ کو پہلے بھی سنائے ہیں۔ آج جو کلام سنانے والا ہوں وہ کلام خاص طور سے حنا یعنی کہ مہندی کے تعلق سے ہے۔ تو آئیے سماعت فرماتے ہیں کہ مستر خیر آبادی حنا کے تعلق سے کون سا شعر آج محفل میں پڑھ رہے ہیں۔ اے حنا رنگ محبت تو ہے مجھ میں بھی نہاں، اے حنا رنگ محبت تو ہے مجھ میں بھی نہاں، تیرے دھوکے میں کوئی پیس نہ ڈالے مجھ کو، تیرے دھوکے میں کوئی پیس نہ ڈالے مجھ کو۔ بہت ہی خوبصورت، بہت ہی پیارا شعر ہے دوستوں۔ دیکھیے اس شعر کی گہرائی کو سمجھیے گا۔ کہتے ہیں کہ حنا جو ہے جب اس کو پیسا جاتا ہے، جب مہندی کو پیسا جاتا ہے تب وہ ہاتھوں پہ رچتی ہے، رنگ لاتی ہے۔ تو کہتے ہیں کہ میری محبت میں بھی وہی رنگ ہے جو حنا میں ہوتا ہے، یعنی کہ جو مہندی میں ہوتا ہے۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ اس کے دھوکے میں کوئی مجھے ہی پیس ڈالے حنا سمجھ کے۔ جی ہاں، بہت ہی خوبصورت شعر تھا۔ چلیے بڑھتے ہیں ہمارے آج کے اگلے شاعر کی جانب۔ بات کر رہا ہوں غلام محمد مست کلکتوی کی۔ بہت ہی عمدہ شاعر ہیں، بہت ہی پیارے شاعر ہیں، بہت ہی عظیم شعر کہے انہوں نے۔ اور آج جو شعر آپ کو سنانے والا ہوں وہ بھی حنا کے تعلق سے بہت ہی عظیم ہے۔ آپ سنیں گے تو آپ کو خود اس بات کا اندازہ ہو جائے گا۔ تو آئیے بنا دیر کی شعر کی جانب بڑھتے ہیں، سماعت فرماتے ہیں اس شعر کو۔ سرخ روح ہوتا ہے انسان ٹھوکریں کھانے کے بعد، سرخ روح ہوتا ہے انسان ٹھوکریں کھانے کے بعد، اور رنگ لاتی ہے حنا پتھر پہ پس جانے کے بعد، رنگ لاتی ہے حنا پتھر پہ پس جانے کے بعد۔ دوستوں بہت ہی خوبصورت شعر ہے، بہت ہی گہرا شعر ہے۔ دیکھیے اس میں کہا جاتا ہے کہ جب انسان ٹھوکریں کھاتا ہے، جب انسانوں کو تکلیف پہنچتی ہے، جب انسان اپنی راہ میں اڑچنیں دیکھتا ہے، تب وہ اپنے راستے کو بہتر بناتا ہے، تب وہ کوئی نیا راستہ نکالتا ہے اور اپنی زندگی میں وہ کی ہوئی غلطی دوبارہ نہیں دہراتا۔ اسی طرح کہتے ہیں کہ انسان نکھرتا تب ہے جب وہ ٹھوکریں کھا لیتا ہے۔ تو اسی کا مثال دی گئی ہے مہندی سے، کہ مہندی جس طرح پستی ہے، جتنی زیادہ پیسی جاتی ہے، جتنی زیادہ باریک کی جاتی ہے، اتنی ہی زیادہ نکھر کے آتی ہے، اتنی ہی زیادہ رنگ اس کے کھل کے آتے ہیں۔ ویسے ہی ایک انسان جب ٹھوکریں کھاتا ہے تو وہ بھی نکھر کے آتا ہے۔ بہت ہی خوبصورت شعر۔ چلیے بڑھتے ہیں آج کے ہمارے آخری شاعر کی جانب۔ بات کر رہا ہوں سدرشن فقیر صاحب کی۔ ان کے نام پہ مت جائیے، نام میں بھلے ہی فقیر ہی ہے، مگر اتنے امیر شاعر ہیں، اتنے لفظوں کے معاملے میں امیر شاعر ہیں کہ بھائی آپ کا دل باغ باغ ہو جائے گا ان کا شعر سن کے۔ سننا چاہتے ہیں تو چلیے بنا دیر کی شعر کی جانب بڑھتا ہوں، آئیے سماعت فرماتے ہیں۔ چند معصوم سے پتوں کا لہو ہے فاخر، چند معصوم سے پتوں کا لہو ہے فاخر، جس کو محبوب کے ہاتھوں کی حنا کہتے ہیں، جس کو محبوب کے ہاتھوں کی حنا کہتے ہیں۔ بہت ہی خوبصورت شعر ہے۔ دوستوں اس بات کو سمجھیے کہ مہندی جو ہے وہ ظاہر سی بات ہے، ہم سب جانتے ہیں کہ آج کل تو کون وون کا زمانہ ہے اور پسی ہوئے پاؤڈر بھی آ جاتے ہیں، بٹ پرانے زمانے میں، پرانے وقت میں اور آج کے دور میں بھی کئی لوگ ایسا کرتے ہیں کہ اپنے گھر کے آنگنوں میں مہندی کا پیڑ لگاتے ہیں اور تازے پتے توڑ کے انہیں پیسا جاتا ہے، اور تب جا کے وہ مہندی بنتی ہے جو آپ کے ہاتھوں میں لگائی جاتی ہے، رچتی ہے، بستی ہے، خوشبو بکھیرتی ہے۔ تو اسی میں شاعر کہہ رہے ہیں کہ جب چند پتوں کا قتل کیا جاتا ہے تب جا کے وہ لہو ہاتھ پہ۔ اب میرے جانے کا وقت ہو چلا ہے تو اپنے دوست طلحہ کو اجازت دیجیے، مگر اگر آپ کو آج کی یہ محفل پسند آئی ہے تو بھائی ہمارے اس ویڈیو کو لائک کیجئے گا، کمنٹ کر کے ہمیں بتائیے گا آپ کو محفل کیسی لگی، اور ہاں اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے تو فوراً ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے۔ فی الحال اپنے دوست طلحہ کو اجازت دیجیے، دیکھتے رہیے محفل منظومات فرام دا ہاؤس آف M&M Spotlight۔